बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ईसा नकवी। आज मंगल 16 मई है। आज का दिन बहुत अहम है, अहम इजलास होना है आज और बड़े फ़ैसले आज कर लिए जाएंगे और इन फ़ैसलों के लिए वज़ीर ख़ज़ाना का और वज़ीर ख़ारजा का किरदार अचानक बहुत अहम हो गया है। वैसे तो वज़ीर दाखिला का किरदार भी बहुत अहम होगा, लेकिन वज़ीर दाखिला का किरदार उस वक्त शुरू होता है जब वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर ख़ज़ाना उनका इनपुट आ जाएगा। ये सारा मामला जुड़ा हुआ है कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, उसका एलामिया सामने आया, एक अनप्रेसिडेंटेड एलामिया है। वैसे आजकल आपको मालूम है कि पाकिस्तान में तकरीबन तमाम आए रोज़ वाक़यात ऐसे हो रहे हैं जिनकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के एलामिया का भी ज़रा जायज़ा लेंगे इस वीडियो में। बहुत अहम नुकात मैं आपके सामने रखूँगा और ये एक सवाल बहरहाल बहुत उभर कर सामने आया है कि क्या कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए है या इस एलामिया की मैं बात कर रहा हूँ, इस एलामिया में इशारे जो हैं वो किसी और जानिब भी जाते हैं। सबसे पहले तो ज़रा मैं आपको एलामिया के हवाले से अपना जो है वो राय दे दूं कि मेरे ख्याल में कि 6 बुनियादी चीज़ें जो इसमें स्टैंड आउट करती हैं और फिर ज़ाहिर है कि इसका बारीक बीनी से ज़रा इसकी ट्रांसलेशन मैं आपके सामने रखूँगा ताकि अंदाज़ा हो कि किस किस्म के एडजेक्टिव्स इसमें इस्तेमाल किए गए हैं। पहली बात तो ये कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज है। इतनी सख्त ज़बान जो है वो आपको पाक आर्मी के बयानात में अमूमन नहीं मिलती। गुज़श्ता कुछ अरसे में आपने देखे हैं ऐसे बयानात जो कि सख्त ज़बान थी, लेकिन अगर उनके कंपैरिजन में देखा जाए तो इस एलामिया की ज़बान बहुत सख्त थी। 9 मई के वाक़यात आपको मालूम है कि उन वाक़यात के हवाले से एक डिबेट मौजूद है, एक बहुत ही सख्त ओपिनियन जो है वो सामने आ रहा है हुकूमत की तरफ से भी, पाकिस्तान की फ़ौज मुसल्लह अफवाज की तरफ से भी, और उसके तनाजुर में भी देखा जाए तो भी मैं ये कहूँगा कि शायद ये ज़बान जो है वो शायद ज़रूरत से ज़्यादा सख्त थी। बहरहाल एक सेंटिमेंट को एक्सप्रेस करती है। दूसरी अहम ऑब्जर्वेशन इसमें यह है कि जो एडजेक्टिव्स हैं इसमें सिफत का इस्तेमाल वो तवातर के साथ किया गया है। एक एक जुमले में 2-2, 3-3 एडजेक्टिव्स इस्तेमाल किए गए हैं ताकि पूरे भरपूर तरीके से सारे मामले की नज़ाकत को एक्सप्लेन किया जाए, उस पर अपने सेंटिमेंट को, अपने जज्बात को बयान किया जाए और क्या कुछ होने जा रहा है उसके हवाले से जो इस वक्त सिचुएशन मौजूद है उसके ऊपर बात की जाए। अच्छा, इसमें ज़ाहिर है कि एक गुस्से का पहलू कि आपके सामने उभर कर आता है कि गुस्सा जो इस वक्त पाकिस्तान के अस्करी इदारे में मौजूद है उसका जिक्र बहरहाल मौजूद है। उसके बाद 3 अहम चीज़ें हैं। एक ये कि एक्सप्लेन करता है सारी सिचुएशन को। इस वक्त जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज हैं उनके एंड पर किस किस्म की सिचुएशन मौजूद है। फिर ये बताता है कि कौन सा प्लान ऑफ एक्शन फॉलो होता हुआ नज़र आएगा, कौन सा प्लान ऑफ एक्शन जो है वो उस पर चलने का फ़ैसला कर लिया गया है। और तीसरा है वे फॉरवर्ड, कि वे फॉरवर्ड क्या है। आप इसको शुरू तो कर देंगे, आगे आप इसको कैसे लेकर चलेंगे। और उसके हवाले से आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास, और उसमें मैं आपको बताऊंगा कि 2 बहुत ही अहम मराहिल हैं इस कोर कमांडर्स इजलास के बाद जो कि आज तय होना है। एलामिया की तरफ ज़रा आ जाते हैं। ज़रा क्विकली मैं आपको बता दूं कि एलामिया जो है वो जब तक आप उसको मुकम्मल तौर पर नहीं समझते उस वक्त तक आपको इसके अंदाज़ा नहीं होगा। ये मैं पहले कह चुका था कि इसके ऊपर जो है वो जब 9 मई के वाक़यात शुरू हुए थे, आपको याद होगा मैंने स्टार्ट में इसके ऊपर वीडियोज़ में गुफ्तगू करना शुरू कर दी थी कि इसके हवाले से जो है वो बहुत हसास मामला है, इसके ऊपर रिएक्शन आएगा। और फिर वही हुआ। बहुत सारे लोग जो हैं वो ये कह रहे थे कि शायद मैं डराने की कोशिश कर रहा हूँ। ज़ाहिर है कि जब आप लोगों से इंटरेक्ट करते हैं यहाँ पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में, आप उनसे गुफ्तगू करते हैं तो आपको सेंटिमेंट का, पल्स का अंदाज़ा होता है। पल्स जो है वो हमें बता रही थी कि कुछ बड़ा होने जा रहा है और ये वाकई एक अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है जो कि हुई है। अच्छा, एलामिया है कि जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने GHQ रावलपिंडी में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के खुसूसी इजलास की सदारत की। अमूमन जो है वो आपको नंबर बताया जाता है कि कौन सा इजलास है, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है, कौन सी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस है। यहाँ पर ये कहा गया कि जनाब खुसूसी इजलास था। तो जाहिर है कि खुसूसी इजलास जो है वो किसी खुसूसी वाक़े के तनाजुर में बुलाया जाता है। तो 1 पॉइंट एजेंडा मेन जो है वो इसमें वो यही था जो 9 मई के वाक़यात हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके वर्कर्स, उसके हवाले से जो भी मामलात हैं उसके ऊपर बात की गई। उसके बाद इसमें कहा गया कि शुरकाने वतन के लिए जानों का नजराना पेश करने और दहशतगर्दी के खिलाफ शहीद होने वालों को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया। नंबर 3, फोरम ने इंसदादी दहशतगर्दी की कामयाब कार्रवाइयों और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस पर इत्मीनान का इजहार किया। खासतौर पर मुस्लिम बाग वाक़े में सिक्योरिटी फोर्सेस के रिस्पॉन्स को सराहा गया।
فورم کو اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ فورم نے گزشتہ چند روز میں اس صورتحال کا خصوصی جائزہ لیا جس کا مقصد مخصوص سیاسی مقاصد کا حصول تھا۔ اس میں عمران خان صاحب کا نام موجود نہیں ہے، اس میں تحریک انصاف کا نام موجود نہیں ہے، تو اس وجہ سے یہ اسپیسیفکس کے اوپر نہیں گئی، بات ان جنرل کی گئی ہے۔ آگے کہا گیا کہ جناب فورم کو بریف کیا گیا کہ شہداء کی تصاویر، یادگاریں اور ملٹری تنصیبات کو جلانے کا ایک مربوط منصوبہ بنایا گیا تھا تاکہ ادارے کو بدنام کیا جائے اور اسے اشتعال میں آ کر کارروائی کرنے پر مجبور کیا جائے۔ فورم نے ان سیاسی مقاصد کے لیے کیے گئے واقعات کی بھرپور مذمت کی جن میں نجی اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ کمانڈرز نے آرمی کے رینک اینڈ فائل میں ان بدقسمت اور ناقابل قبول واقعات پر پائے جانے والے غم و غصے کے بارے میں بتایا۔ اس کے بعد جو ہے وہ امپورٹنٹ اینڈ آپریٹنگ پارٹ سٹارٹ ہوتا ہے اس اعلامیہ کا۔ اب تک جمع کیے گئے ناقابل تردید ثبوتوں اور شواہد کی بنیاد پر، ثبوتوں اور شواہد کی اور ناقابل تردید ان کو کہا گیا ہے irrefutable، جن کو ریفیوٹ نہیں کیا جا سکتا، جن کی تردید نہیں کی جا سکتی، ایسے ثبوت موجود ہیں، ایسے شواہد موجود ہیں۔ ان کی بنیاد پر عسکری افواج کو ان واقعات کے منصوبہ سازوں، اشتعال دلانے والوں، مدد کرنے والوں اور واقعات سر انجام دینے والوں کا بخوبی علم ہے، اور اس حوالے سے حقائق مسخ کرنے کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ اس میں بات جو ہے وہ صرف آپ کو جو اس سین کے اوپر GHQ کے سامنے، کور کمانڈر ہاؤس لاہور میں، مختلف جگہوں پر جہاں پر کنٹونمنٹ ہیں، جہاں پر عسکری تنصیبات ہیں، انسٹالیشنز ہیں، جہاں پر ان کے عسکری ادارے کی زیر استعمال عمارتوں کی جانب جہاں پر احتجاج ہوا یا کوئی بھی واقعہ ہوا، صرف وہاں پر موجود افراد تک بات نہیں ہے۔ اس بات کا اندازہ ظاہر ہے پہلے بھی تھا، لیکن اب ان رائٹنگ آنا جو ہے وہ اس معاملے کا آبویسلی یہ کہتا ہے کہ جناب منصوبہ سازوں کی بھی بات کی جا رہی ہے، یہاں پر جو ہے وہ جو گفتگو کی جا رہی ہے، اشتعال دلانے والوں کی بھی گفتگو کی جا رہی ہے، مدد کرنے والوں کی، ابیٹرز کی، اور واقعات سر انجام دینے والے جو آن دا اسپاٹ موجود تھے، یہ سب بات کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ اس کے حوالے سے جو حقائق ہیں وہ مسخ کرنے کی کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ آگے فورم نے مکمل عزم کا اظہار کیا کہ جو بھی لوگ ملٹری تنصیبات کو نقصان پہنچانے کے واقعے میں ملوث ہیں ان کے خلاف پاکستان آرمی ایکٹ، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور دیگر متعلقہ پاکستانی قوانین کے تحت کارروائی ہوگی۔ ناؤ دس از ٹرکی، جب آپ پاکستان آرمی ایکٹ کی، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی اور دیگر متعلقہ پاکستانی قوانین کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس 3 سیٹس جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں، ایک آرمی ایکٹ ہے، ایک آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، اور ریلیونٹ پاکستانی لاز موجود ہیں، جس کا مطلب یہ ہے یہاں سے اندیہ یہ ملتا ہے کہ بات جو ہے وہ صرف پاکستان تحریک انصاف تک محدود نہیں ہے، شاید پاکستان کی ملٹری کے کوئی سرونگ اور ریٹائرڈ آفیسرز ان تک جو ہے وہ اس کا دائرہ پھیلا ہوا ہے ممکنہ طور پر۔ کچھ آڈیوز آپ نے دیکھ لی، سامنے آئی، ظاہر ہے کہ بہت ساری آڈیوز سامنے نہیں آئی ہوں گی، بہت سی اور چیزیں ہوں گی جس کے حوالے سے یہ اشارہ دیا جا رہا ہے۔ یہ اعلامیہ ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور اس پر مکمل طور پر عمل درآمد ہوتا ہے یعنی اس میں بھی کچھ سوالات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ البتہ ایک غم و غصہ ہے، اس کے اوپر آپ اخذ کر سکتے ہیں کہ فی الحال تو ٹیمپریچرز بہت ہائی ہیں، اور ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی کہ جس کی بنیاد پر یہ نہیں ہوگا، لیکن ifs and buts بہرحال موجود ہیں۔ آگے اس میں کہا گیا کہ فورم نے مکمل عزم کا اظہار کیا کہ اب منصوبہ سازوں اور سپوائلرز کے خلاف کسی قسم کے تحمل سے کام نہیں لیا جائے گا۔ منصوبہ سازوں اور سپوائلرز جو ٹرمز ہیں، ان ٹرمز کا استعمال تواتر کے ساتھ کیا گیا ہے اس اعلامیہ میں۔ آگے کہا گیا کہ جناب فورم نے بیرونی طور پر سپانسرڈ اور اندرونی طور پر فراہم کردہ سہولت کاری کے تحت چلائی جانے والی پروپیگنڈا مہم۔ ناؤ دس ونس اگین ٹیلز اس کہ جب آپ آرمی ایکٹ کی اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی بات کریں اور متعلقہ پاکستانی قوانین کی بات کریں، اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف تک محدود نہیں ہے۔ اس میں ہو سکتا ہے کہ جوڈیشری جو ہے اس کے حوالے سے کوئی معاملہ شامل ہو، اس میں ریٹائرڈ یا سرونگ لوگ جو ہیں وہ شامل ہوں۔ یہ کم از کم سٹینڈ آؤٹ کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ بیرونی طور پر سپانسرڈ اور اندرونی طور پر فراہم کردہ سہولت کاری کے تحت چلائی جانے والی پروپیگنڈا مہم پر تحفظات کا اظہار کیا۔ یہ مہم آرمی قیادت کے خلاف اس وجہ سے چلائی جا رہی ہے تاکہ افواج اور پاکستانی عوام اور رینک اینڈ فائل میں دراڑیں ڈالی جا سکیں۔ آگے کہا گیا کہ اس مذموم پروپیگنڈا کو پاکستان کی عوام کی مدد سے شکست دی جائے گی جو ہر کڑے وقت میں مسلح افواج کے ساتھ کھڑے رہے۔ پھر کہا گیا کہ فورم نے سوشل میڈیا کے قواعد و ضوابط کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف
متعلقہ قوانین پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا. یعنی سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ بھی اب ذرا سنبھل جائیں گے. یہاں پر بیسیکلی میسیج ہے کہ اس پر بھی قوانین پر سختی سے جو ہے وہ عمل درآمد جو ہے وہ ہوگا. فورم نے عوام کا اعتماد بحال کرنے اور سیاسی عدم استحکام کے خاتمے کے لیے تمام فریقین کے درمیان، ناؤ دس از ویری امپورٹنٹ، تمام فریقین کے درمیان قومی اتفاق رائے کی ضرورت پر زور دیا، جس کے ذریعے معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے اور جمہوری عمل مضبوط ہو. جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ بالکل کسی بھی طور نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک فریق نہیں ہے اس معاملے میں. پاکستان تحریک انصاف کی ایک بہت بڑی فالوونگ موجود ہے، ایک پاپولر جماعت ہے. واضح طور پر پاکستان کی تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں جو حکومت میں موجود ہیں ان کے کمپیریزن میں اگر اس وقت پاپولیرٹی کا گراف دیکھا جائے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا بہت آگے ہے. جب بھی آپ کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے نا، تو پھر اب جو یہ بات کی گئی ہے دس از ویری امپورٹنٹ کہ عوام کا اعتماد بحال کرنے اور سیاسی عدم استحکام کے خاتمے کے لیے تمام فریقین کے درمیان قومی اتفاق رائے کی ضرورت پر زور دیا، جس کے ذریعے معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے اور جمہوری عمل مضبوط ہو. آگے یہ کہا گیا کہ فورم نے اعادہ کیا کہ اتفاق رائے کے لیے ہر قسمی کوشش کو سپورٹ کیا جائے گا. فورم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان آرمی عوام کی مدد سے پاکستان کے دشمنوں کے ہر حربے کو ناکام بنائے گی انشاءاللہ، لکھا گیا اس کے آخر میں. اب اس اعلامیے کے بعد اوبیسلی اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ آرمی کے اپنے کرنے کی نہیں ہیں، وہ حکومت نے کرنی ہے. فار ایگزامپل یہ جو سوشل میڈیا کی بات کی گئی ہے، جو متعلقہ قوانین کے ذریعے کارروائی کرنی ہے، تو اب معاملہ جو ہے وہ آج 3 بجے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جا رہا ہے. ظاہر ہے کہ 9 مئی کے واقعات پر اور جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی اس کے اوپر ایک بریفنگ ہوگی اور اس بریفنگ میں بہت سارے ظاہر ہے کہ اتفاق رائے کرنے کی کوشش کی جائے گی. اگر اتفاق رائے پیدا ہو جاتا ہے، جو کہ لگتا ہے کہ ہو جائے گا، تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ کس نے کیا کرنا ہے. میرا خیال ہے کہ اس میں 2 سوالات 2 وزراء سے بہت اہم ہوں گے. ایک ہوگا وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری سے، نمبر 1 کہ وہ پیپلز پارٹی سے ہیں، ان کی پارٹی کا آرمی ایکٹ اور اس کے تحت مقدمات کے حوالے سے ماضی میں ایک بڑا سٹرونگ موقف رہا ہے. فوج کے حوالے سے ان کا ایک بڑا سخت موقف رہا ہے. اسی طرح مسلم لیگ نواز کا بھی ہے، لیکن مسلم لیگ نواز کا جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ ان اینڈ آؤٹ ان کا بہت زیادہ ہوا ہے. پیپلز پارٹی جو ہے اس کا ان اینڈ آؤٹ جو ہے وہ تھوڑا سا نسبتاً کم ہے. تو جو سوال ہے وہ سوال وزیر خارجہ سے ہوگا. انہیں ظاہر ہے کہ چیئرمین پیپلز پارٹی کے طور پہ بھی یہ جواب دینا ہوگا اور بطور وزیر خارجہ بھی دینا ہوگا کہ اگر یہ کارروائیاں پاکستان میں اسی طریقے سے کی جاتی ہیں. دیکھیں قانون کی خلاف ورزی ہوئی، قانون ہاتھ میں لیا گیا، جلاؤ گھیراؤ ہوا، سوال یہ ہے کہ اس کے پیچھے کون تھا. تحریک انصاف اس کو اون نہیں کرتی. واقعات تو موجود ہیں، چہرے موجود ہیں، اور اس سے بڑا یہ نہیں کہ آپ کے پاس ثبوت تو موجود ہے نا، ایک جلی ہوئی چیز موجود ہے، ایک ٹوٹا ہوا دروازہ موجود ہے، ایک ٹوٹا ہوا ایمبلم موجود ہے، لاشیں موجود ہیں، زخمی موجود ہیں، گرفتار شدہ افراد موجود ہیں، سرکاری اور نجی املاک کو پہنچایا جانے والا نقصان موجود ہے، اس کی ویڈیوز اور سب کچھ موجود ہے. لیکن کیا اس سب کو جس طریقے سے کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے میں کہا گیا کہ ہم یہ کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اگر یہ کی جاتی ہے کارروائی تو اس کے اوپر پوری دنیا کا رد عمل کیا ہوگا، پاکستان کے دوست ممالک کا کیا رد عمل ہوگا، فار ایگزامپل چائنا کا کیا رد عمل ہوگا، جو ابھی یہ کہہ کر گئے تھے کہ پاکستان میں جن کے وزیر خارجہ چنگانگ آئے اور انہوں نے بلاول بھٹو کے ساتھ کھڑے ہو کر یہ کہا کہ آپ لوگ جو ہے وہ اسٹیبلٹی کے لیے تمام فریقین جو ہیں وہ کنسنسس پیدا کریں، تمام سٹیک ہولڈرز اس کے اوپر پولیٹیکل جتنی بھی فورسز ہیں وہ بات چیت کریں، اس کے اوپر بیٹھ کر جو ہے وہ معاملے کا حل نکالیں. ان کا کیا رد عمل ہوگا، محمد بن سلمان کا کیا رد عمل ہوگا، محمد بن زید کا کیا رد عمل ہوگا، ویسٹ کا مغرب کا کیا رد عمل ہوگا، مغرب میں امریکہ کا، برطانیہ کا، G7 ممالک کا، ان کا کیا رد عمل ہوگا. اور وزیر خارجہ جو ہے ان کو یہ بھی یقین دلانا ہوگا کہ پاکستان کے جو تقریباً 26-27 انٹرنیشنل کنویننٹس اور کنونشنز ہیں جن کا پاکستان سگنیٹری ہے اور اس کے تحت پاکستان کو GSP+ کا سٹیٹس یعنی کہ آسان رسائی ملتی ہے یورپی منڈیوں تک، وہ اس میں سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کا کنونشن ہے جو ہم نے سائن کیا ہوا ہے. یہ فیکٹ بھی موجود ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ اس کے حوالے سے ویسٹ جو ہے وہ سینسٹیو ہوتا ہے، اگرچہ جہاں پر ان کو سوٹ کرتی ہے ڈکٹیٹرشپ، وہ ڈکٹیٹرشپ کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، لیکن ڈیموکریسی کے حوالے سے ایک ان کی پبلک پوزیشن، ہیومن رائٹس کے حوالے سے ان کی ایک
पब्लिक पोजीशन है, वो राइट टू फेयर ट्रायल जो है उसके ऊपर जब भी कोई बात होगी वो सवाल तो उठाएंगे। और क्या पाकिस्तान की जो GSP+ स्टेटस है उसको तो कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता, इंटरनेशनली पाकिस्तान को किसी सैंक्शंस का सामना तो नहीं करना पड़ सकता अगर ये सब कुछ मैसिव लेवल पर एक क्रैकडाउन की सूरत में या फिर तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की सूरत में हो। ये हकीकत तो बहरहाल मौजूद है ना कि पंजाब में इलेक्शंस नहीं हुए, 90 रोज़ में जो इंतखाबात करवाए जाने थे असम्बली की तहलील के बाद, और मोहसिन नकवी को क्या दुनिया रिकग्नाइज़ करती है कि वो ही इज़ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल ऑफ पंजाब। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, उसका सरबराह जो है वो इस वक्त निगरान वज़ीर आला है, और निगरान वज़ीर आला जो है वो कितना कंटिन्यू कर सकता है, और ये जो प्रोसेस है ये करने में कितना टाइम लगेगा। तो पहला सवाल है जो वज़ीर ख़ारजा से है, उनका जवाब क्या होगा, उसके ऊपर जो है वो फिर आगे बात चलेगी। वज़ीर ख़ज़ाना को ये जवाब देना होगा और कन्विंस करना होगा कि ये तमाम सब कुछ जब चल रहा होगा तो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी आ रही होगी, पाकिस्तान में जो है वो कारोबार बहाल हो जाएगा, मईशत का पहिया चलने लग जाएगा, मुल्क जो है उसका दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हो जाएगी, रेमिटेंसेस जो हैं जो ऑलरेडी नीचे आ चुके हैं वो मज़ीद नीचे नहीं जाएंगे, पाकिस्तान को बाहर से तरसीलात ज़र उसी तरीके से मिलती रहेंगी, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा। जब भी तो आपने मुल्क चलाना है ना असल में, तो अब एट द एंड ऑफ द डे इस एलामिया का मकसद हो किसी और चीज़ का, वो है मुल्क चलाना। तो ये वज़ीर ख़ज़ाना जो है वो क्या कन्विंस कर पाएंगे या कन्विंस हो जाएंगे, इसके ऊपर वो क्या जवाब देंगे। जब ये दो मामलात हो जाएंगे और फिर ज़ाहिर है कि IMF समेत जो दोस्त ममालिक हैं उनसे पैसे मिलने की गारंटी एंड ऑल दैट, ये किस तरीके से मामला चलेगा, वज़ीर ख़ज़ाना को इसके ऊपर जवाब देना होगा। ऑलरेडी उनकी परफॉर्मेंस आपके सामने है कि मुल्क की मईशत को कहाँ पहुँचा दिया है, क्या दावे कर आए थे और वो दावे कैसे साबित हुए, वो सबके सामने मौजूद हैं। जब वो भी ये जवाब दे देंगे फिर स्टेप आएगा। अगर ये तमाम कंसेंसस बिल्ड हो जाता है तो फिर मामला आएगा वज़ीर दाखिला का, जिन्होंने इसमें बहुत सारे मामलात में एग्जीक्यूशन करनी है, और फिर ये फ़ैसला जो है वो हो जाएगा। अब क्या फ़ैसला होता है इस पर, इसमें वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर ख़ज़ाना और वज़ीर दाखिला तमाम के तमाम लोगों का जो है वो रोल इंपॉर्टेंट होगा। बट लेट्स सी कि ये किस तरीके से चलता है। अगली वीडियो में मैं आपके सामने जो है कुछ इसका एक और एंगल रखूँगा कि ताकि तहरीक इंसाफ जो ने जो रद्द-ए-अमल दिया, इमरान खान साहब का रद्द-ए-अमल मेरा ख्याल है कि गैर मुतवक्के है, जिस तरीके का रद्द-ए-अमल उन्होंने दिया है, उसके हवाले से इंशाल्लाह अगली वीडियो में बात होगी। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।